أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا، وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. وقال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. محترم سامعین اور پردہ نشین خواتین ملت، معزز علماء اکرام، ذمہ داران بنگلور دروس اور مسجد رحمانی، سب سے پہلے میں اللہ تبارک تعالیٰ کا شکر بجا لاتا ہوں کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں پھر دوبارہ ایک موقع عنایت فرمایا آپ لوگوں کے سامنے کچھ دین کی باتیں کہنے اور سننے کا موقع عنایت فرمایا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالی ہماری اس مجلس کو قبول فرمائے، آمین. دوسری بات یہ ہے کہ میں اپنی طرف سے بھی اور مسجد کے ذمہ داروں کی طرف سے بھی بنگلور دروس کا شکر گزار ہوں کہ وقتاً فوقتاً حالات کے حساب سے وہ لوگ مختلف مجلسیں قائم کرتے آئے ہیں. اسی سلسلے کی ایک کڑی آج منعقد ہونے جا رہی ہے. اس سے پہلے مختلف ورک شاپ کے طور پر قائم کیے تھے، بہت ہی ماشاءاللہ بہت ہی بہترین رہے، اور پھر آج جو ہے عوامی پروگرام رکھا ہے. اسلام باعث رحمت ہے، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، اس کے تحت انہوں نے ایک عوامی پروگرام رکھا ہے، اور ساتھ ساتھ بہت ہی اچھے عناوین کا انتخاب کیا علماء کا بھی، اور ساتھ ساتھ بہت ہی محنت کرتے ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ان نوجوانوں کی محنتوں کو قبول فرمائے، اللہ تبارک تعالیٰ انہی دین میں ثابت قدم رکھے، ان کے جو بھی مقاصد ہیں اللہ تبارک تعالیٰ اس کو پائے تکمیل تک پہنچائے، آمین. معزز سامعین، آج کی اس پر رونق محفل میں میرا جو موضوع ہے، بچے ہمارا مستقبل، بچے ہمارا مستقبل، اس موضوع کے تحت میں آپ کے سامنے مختصر سے وقت میں کچھ باتوں پر روشنی ڈالوں گا. اس کا جو مرکزی عنوان ہے، اسلام باعث رحمت ہے. یوں تو قرآن مجید اور احادیث کا مطالعہ کریں گے، تب ایسی صورت میں انسان کو انسانیت کا جو درس دیا ہے وہ سب سے زیادہ، سب سے اچھا اور کامیاب اسلام ہی نے دیا ہے. سب سے کامیاب درس انسان کو انسانیت کی جو تعلیم دی ہے وہ
اسلام نے دی ہے۔ آپ اس کے ہر گوشے میں دیکھیں، چاہے وہ بڑوں کے لیے، چاہے چھوٹوں کے لیے، چاہے مرد کے لیے، عورت کے لیے، امیر کے لیے، غریب کے لیے، ہر ایک کے لیے دیکھیں آپ، اس میں تعلیمات ہیں۔ یہاں تک کہ اس میں انسان تو انسان، جانوروں کی بھی احکامات اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا، ان پر بھی آپ رحم و کرم کا معاملہ کریں، ان کے ساتھ بھی اچھا سلوک کریں۔ تو الغرض بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اسلام جو ہے ہر ایک کے لیے باعث رحمت ہے، ہر ایک کے لیے، کیسا بھی آدمی ہو، کیسی بھی ذات ہو، ہر ایک کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے اسلام کو سکون کا ذریعہ، اطمینان کا ذریعہ اور رحمت کا ایک ذریعہ بنایا ہے۔ اسی لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے کہا، وما ارسلناك الا رحمة للعالمين، کہ ہم نے آپ کو ساری انسانیت کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے، آپ بڑوں کے لیے، چھوٹوں کے لیے، اپنوں کے لیے، غیروں کے لیے، ہر ایک کے لیے رحمت ہیں۔ تو میرا جو موضوع ہے، بچوں کے لیے بھی رحمت ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کے لیے بھی رحمت ہیں، اور ان کی جو تربیت، ان کا جو سلیقہ سدھارنے کا، سکھانے کا، جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں ملتا ہے، شاید کسی انسان کے پاس وہ طریقہ، وہ سلیقہ آپ کو ملے گا۔ بچوں کی جو تربیت، اس لیے کہ آج یہ بچے ہیں، عموماً ہمارا جو نظریہ ہے کہ یہ بچے ہیں، لیکن یہ بچوں کے سکھانے کے لیے ہو سکتا ہے کہ ہم سوچتے ہیں کہ بچہ جیسے جیسے مرحلہ گزرتا جائے گا، وقت گزرتا جائے گا، اس کی عمر آگے بڑھتی جائے گی، وہ خود سیکھ لے گا، ہے نہیں؟ یہ شبہ کس معاملے میں ہے؟ دینی نقطۂ نظر سے ماں باپ، سرپرست، والدین یہ سوچتے ہیں کہ بچہ سیکھ لے گا، لیکن جہاں تک دنیاوی معاملہ ہے، جہاں تک دنیاوی معاملہ ہے، تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ بچے کو بچپن ہی سے یہ ٹریننگ دی جائے کہ وہ، ہم اس کو نہ سیکھے بھی تو ہم زبردستی اس کو سکھائیں گے، ہے نہیں؟ جب معاملات، کئی چیزیں اس کو دنیاوی چیزوں سے سکھا سکتے ہیں، تو کیا دینی نقطۂ نظر سے ہم اس کی تربیت دینی ماحول میں نہیں کر سکتے؟ کر سکتے ہیں، بدرجہ اولا کر سکتے ہیں۔ اگر یہی نظریہ آپ دین کے معاملے میں لے کر چلیں گے، تب اسی صورت میں آج کا جو واویلا ہے، آج جو شور مچاتے ہیں والدین، سرپرست حضرات، کہ بچوں کی خرابی، اخلاقی بگاڑ، فلاں، یہ ساری جو بے حیائی، برائی، ان کا جو سوچ، یہ منفی جو سوچ پائی جاتی ہے، اس سلسلے میں جتنے بھی افکار ہیں، یہ سارے کا سارا افکار کو بدلنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم بچپن ہی سے بچوں کے اندر مثبت سوچ کو پیدا کریں۔ پہلے اپنے آپ کو ذہن بدلے، تیار کریں کہ ہم اپنے آپ کو بدلنا ہے، ہم اپنے آپ کو بدلنا ہے۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن مجید میں جو کہا، میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد جو آیت پڑھی کہ اپنے نفسوں کو بھی اور اپنی اہل و عیال کو، آل و اولاد کو آگ سے بچاؤ، اس کو آگ سے بچاؤ۔ معزز سامعین، آج کا جو پورے حالات ہیں، سب سے زیادہ گمبھیر جو مسئلہ ہے وہ اولاد کی تربیت کا مسئلہ ہے، سب سے زیادہ اہم، سب سے زیادہ ماں باپ کو جو فکر مند ہے وہ اولاد کی تربیت کا مسئلہ ہے۔ تو یہ اولاد کی تربیت، قرآن مجید کا اگر مطالعہ کریں گے، احادیث کا اگر مطالعہ کریں گے، تو آپ کو معلوم ہوگا کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے جن انبیاء کو دنیا میں بھیجا ہے، انہوں نے اپنی اولاد کی تربیت کس نظریے سے کی ہے، کیسے کی ہے، اس کی چند مثالیں میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ ہمیشہ دیکھیے، ایک مسلمان ہونے کے ناطے، ایک مسلمان ہونے کے ناطے، یہ ضروری ہے کہ ہم سب سے پہلے بنیادی جو تعلیم ہے وہ عقیدے کا سکھلانا ہر ایک کے لیے ضروری ہے، ہر ایک کے لیے عقیدے کا سکھلانا ہر ایک کے لیے ضروری ہے۔ مختصر طور پر ہی صحیح، اللہ کی پہچان کرائیں، دین کے بارے میں مختصر معلومات دیں، رسول کے بارے میں معلومات دیں، شریعت کے بارے میں بتلائیں، قرآن کے بارے میں بتلائیں، یہ بنیادی چیزیں جو بیسکلی ہوتی ہیں، ان چیزوں کا علم ماں باپ کو دینا بچوں کے لیے ضروری ہے۔ آپ قرآن مجید کا مطالعہ کریں، ابراہیم علیہ السلام نے اپنی اولاد کے پیدا ہونے سے پہلے اللہ سے انہوں نے دعا مانگی تھی، کہا رب ہب لی من الصالحین۔ تو اولاد کے نیک ہونے کے لیے سب سے پہلے والدین کا جو کردار ہے وہ ایک دعا ہے، ہمیشہ دعا کرنا چاہیے اولاد کی نیک بختی کے لیے، ان کی اچھائی کے لیے، اخلاقی سدھار کے لیے، ان کی ثابت قدمی کے لیے، اپنا مسلم ہونے کے حصے سے تشخص کو برقرار رکھنے کے لیے
ساری کی ساری چیزوں میں سب سے پہلے والدین کا جو کردار ہے وہ اپنی اولاد کے حق میں دعائے خیر کرنا. رب ہب لی من الصالحین. ہر دعا میں ابراہیم علیہ السلام کی دیکھیں آپ, ہمیشہ دعا کرتے ہیں اللہ سے تو اپنی اولاد کا تذکرہ کرتے ہیں. کہا وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا وَاجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَّعْبُدَ الْأَصْنَامَ. جب ابراہیم علیہ السلام نے بیت اللہ کی تعمیر کی تو اس وقت انہوں نے دعا کی, کہا وَاجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَّعْبُدَ الْأَصْنَامَ, مجھے بھی میری ذریت کو بھی کیا کر, شرک اور بت پرستی سے بچا کے رکھ. ہمیشہ ابراہیم علیہ السلام نے کہا, یہی ہمیشہ دعا کرتے رہے گے, اور اپنی یہاں تک کہ یہ دعا ابتدائی مرحلے میں بھی, تھوڑا اور آگے بڑھے اس مرحلے میں بھی کیا, آخری زندگی کے خاتمے کے لیے بھی کہا, یا بنی ان اللہ اصطفى لکم الدین فلا تموتن الا وانتم مسلمون. کہا ہمیشہ توحید پر قائم رہو, ہمیشہ بت پرستی سے بچا کے رکھو, اور خود بھی انہوں نے بھی بت پرستی سے برات کا اظہار کیا, شرک سے برات کا اظہار کیا. انی براء مما تشرکون. یہ بنیادی تعلیم ہے, یہ سب سے اہم تعلیم ہے کہ اولاد کی تربیت کے لیے والدین کا دعا کرنا بہت ضروری ہے. ابراہیم علیہ السلام نے اسی موقع پہ آگے کہا رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا. کہا اپنے لیے بھی نماز کی دعا کی, اور ساتھ ساتھ کہا کہ میری ذریت کو بھی اس بات کی توفیق دے. ہمیشہ یہی دعائیں کرتے رہے پورے کے پورے. آپ اس میں دیکھیں گے قرآن مجید میں ابراہیم علیہ السلام نے ہمیشہ اپنی آل اولاد کے لیے پیدائش سے پہلے ہی کہا کہ میری ذریت کو نیک بنا دے, پیدائش سے پہلے ہی نیک بنا دے. پھر اس کے بعد کہا نماز کی توفیق دے, شرک اور بت پرستی سے بچا کے رکھ, وحدانیت کا اقرار کرنے کی جو ہے توفیق عطا فرما, یہ کہا. پھر کہا رب اجعل ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. میری ذریت کو بھی اور مجھے بھی, میری آنے والی اولاد کو بھی کیا کر, دنیا کا امام بنا دے, بشرط یہ ہے کہ وہ سچائی پر, توحید پر قائم رہے, بت پرستی سے بیزاری کا اظہار کریں. میری اولاد کو اللہ تو کیا کر, وجعلنا للمتقین اماما, مجھے بھی میری ذریت کو بھی کر. تو یہ دعا ایک ہتھیار ہے ماں باپ کے لیے, سرپرست حضرات کے لیے, کہ اپنی اولاد کو ہمیشہ دعا دیا کرے, نیک دعاؤں سے ان کو نوازیں اور ہمیشہ آگے بڑھائیں. یہ سیرت آپ ابراہیم علیہ السلام میں قرآن کے تذکرے میں ملتی ہے. آپ آگے بڑھیں گے تب اسی صورت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کی تربیت جو کیا کرتے تھے, چھوٹی چھوٹی چیزوں پر بڑی بڑی دعاؤں جو ہے نوازتے تھے, چھوٹی چھوٹی چیزوں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کو دعا نوازتے تھے. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما جو قرآن مجید کے مفسر ہیں, ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما جو قرآن مجید کے مفسر ہیں, پوری دنیا کے اندر سب سے زیادہ جن کو قرآن مجید کی تفسیر کا علم ہے وہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو تھا. ان کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا دعا دی, ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو, اللہم فقیہ فی الدین وعلمہ تأویل, دین کی, اے اللہ دین کی سمجھ عطا کر اس بچے کو, دین کی سمجھ عطا کر اور قرآن کی جو تفسیر ہے اس کا علم عطا کر اس بچے کو. چھوٹی سی بات پر دعا کی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسی طریقے سے کسی اور موقع پہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو تعلیم دی, کہا اے اللہ اس بچے کو تعلیم دیتے دیتے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھلایا تھا, کہا انہی لمبی احادیث میں, اذا سألت فاسأل اللہ واذا استعنت فاستعن باللہ. ہم کہتے ہیں کہ بچے جو ہے توحید کا علم سیکھنے سے, دین کا, شریعت کا علم سیکھنے سے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کرنے سے اپنے آپ کو بہت زیادہ بوجھل محسوس کریں گے, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انہی بچوں کو بنیادی طور پہ ابتدائی مرحلے میں کہا کرتے تھے کہ تم اللہ کی وحدانیت کا اقرار کرو, مانگنا ہو تو اللہ سے مانگو, مدد طلب کرنا ہو تو اللہ سے مدد طلب کرو. جب چھوٹے چھوٹے بچے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کی ابتدائی مرحلے میں ایسے تربیت کیا کرتے تھے تو ہم اور آپ کیوں نہیں کر سکتے. ہم اور آپ دنیاوی لحاظ سے دیکھیں گے تو کئی چیزیں ہم سکھلا سکتے ہیں بچوں کو, کئی چیزوں جو ہے ان پر ہم بوجھ ڈال سکتے ہیں. دینی نقطۂ نظر سے ہم اپنے آپ کو بچوں کو اس میں تعلیم میں لانا نہیں چاہتے, جو کہ دین کا علم دیں گے آپ, قرآن و سنت کا علم سکھلائیں گے, اسلام کی بنیادی تعلیمات ہم اپنے بچوں کو عطا کریں گے, تب اسی صورت میں ہوگا کیا, یہ بچے دنیا بھی سنورے گی جن کی اخروی زندگی بھی اچھے سے اچھے گزرے گی, اور ساتھ ساتھ ایک بہترین انسان بھی بنیں گے. تو یہ سب سے پہلی جو چیز ہے, بچے جو ہمارا آج کے بچے نظر آئیں گے کل کے یہی قوم کے معمار ہیں, یہی نمائندے ہیں, یہی ترجمان بنیں گے, یہی لیڈر بنیں گے, یہی جو ہے علماء بھی بنیں گے, اور انہی میں سے بہت سارے
قوم کے لیڈر بنیں گے، ترجمانی کریں گے، سارے یہی ہوں گے، تب ایسی صورت میں ابتدائی مرحلے ہی سے بچوں کا جو ہے بنیادی طور پر فاؤنڈیشن مضبوط کرے، اب ان کو ان کا پہیہ مضبوط کر دیں ابھی سے، تب ایسی صورت میں عمارت جو ہے بہترین انداز میں ہماری کھڑی ہوگی. سب سے پہلی تربیت جو ہے ضروری ہے ماں باپ کے لیے، سرپرست حضرات کے لیے، عقیدے کی بنیادی تعلیم، عقیدے کی بنیادی تعلیم. تو اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن مجید میں جو ہے اس کی وضاحت کئی جگہوں پر کیا ہے. قرآن مجید میں اللہ تبارک تعالیٰ نے پچھلے جو ہے انبیاء کے بھی، نیک لوگوں کے بھی قصے ذکر کیا ہے، نیک لوگوں کے قصے ذکر کیا ہے. تو ان قصوں میں آپ دیکھیں گے سورہ لقمان کے اندر لقمان حکیم نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے جو باتیں کہی ہے، سب سے پہلے انہوں نے اللہ سے جو ہے شرک سے روکا ہے، ہمیشہ جو ہے وحدانیت کا اقرار کرنے کے لیے بیٹے کو نصیحت کی ہے، پھر اس کے بعد شرک سے روکا ہے، پھر والدین کی نصیحت کی ہے، پھر آگے بڑھتے ہوئے کہا یا بنی انہا ان تک مثقال حبۃ من خردل فتکن فی صخرۃ او فی السماوات او فی الارض یأتی بها اللہ. اللہ تبارک تعالیٰ انہوں نے بیٹے سے کہا، اے بیٹے یا بنی انہا ان تک مثقال حبۃ من خردل، بیٹے سے کہا تمہارا جو بھی عمل ہو چاہے وہ چھوٹا سا ذرہ ہی کیوں نہ ہو، یا پہاڑ کی چٹانوں میں کرو، یا آسمان کی بلندیوں میں کرو، سمندروں کی تہ میں کرو، اس سے اللہ کو کوئی فرق پڑنے والا نہیں ہے. اللہ تبارک تعالیٰ ہر عمل کو تمہارا یأتی بہ اللہ کل قیامت کے دن ضرور لائے گا. اللہ نے کہا نہیں سورہ انبیاء کے اندر ونضع الموازین القسط لیوم القیامۃ فلا تظلم نفس شیئا وان کان مثقال حبۃ من خردل. اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا کہ ہم ضرور قیامت کے دن جو ہے سب کے سب ترازو میں سب اعمال رکھیں گے ہم، اور اس میں ذرہ برابر بھی ہم کمی نہیں کریں گے. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى. جو نیکی کرے گا نیکی کا بدلہ ہم نیکی سے دیں گے، جو برائی کرے گا برائی کا بدلہ ہم برائی سے دیں گے. مَنْ عَمِلَ صَالِحًا فَلِنَفْسِهِ وَمَنْ أَسَاءَ فَعَلَيْهَا. جو نیک عمل کرے گا وہ اس کے اپنے نفس کے لیے، جو برائی کرے گا وہ اپنے نفس کے لیے کرے گا. تو اس طریقے سے لقمان حکیم نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے جو بات کہی، وہ سب سے پہلی تعلیم انہوں نے اپنے بیٹے کو دی کہ تم اللہ کی وحدانیت کا اقرار کرو، ہمیشہ اس بات کا ڈر اپنے دل میں رکھو کہ تم لوگوں کے سامنے اگر کوئی کام اچھا کرو یا برا، یا یہ کہ چھپا کر کرو، ہر صورت میں اللہ تبارک تعالیٰ کو ان ساری چیزوں کا علم ہے، اور کل قیامت کے دن یأتی بہ اللہ، اللہ لائے گا، ہر ایک چیز کا علم ہے اللہ، ذرے برابر کا بھی علم رکھنے والا ہے. تو یہ جو ہے اولاد کی تربیت میں سب سے پہلا جو اللہ تبارک تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حکم دیا ہے کہ وہ ایک عقیدے کی تعلیم ہے، وہ عقیدے کی بنیادی تعلیم ہے. عقیدہ مضبوط کرنا یہ سب سے اہم ہے، سب سے پہلا مرحلہ ہے. پھر اس کے بعد کہا ابراہیم لقمان حکیم نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے آگے بات بڑھاتے ہوئے کہا یا بنی اقم الصلاۃ وامر بالمعروف وانہ عن المنکر واصبر علی ما اصابک. اے بیٹے، اس کے بعد کہا کہ تم نماز قائم کرو، نیکی کا حکم دو، برائی سے روکو، واصبر علی ما اصابک. نیکی کا حکم دینے میں اور برائی سے روکنے میں اگر کوئی مصیبت پیش آئے یا کہ پریشانیاں کھڑی ہو جائے، تب ایسی صورت میں تم کیا کرو، واصبر علی ما اصابک، جو بھی مصیبت پہنچے تم اس پر صبر کرو، یہ صبر کرو تم. یہ نصیحت انہوں نے دوسرے مرحلے میں کی. تو یہ اپنے بچوں کو نصیحت اس طریقے سے کرنا چاہیے، تربیت ایسے کرنا چاہیے. ہمیشہ دیکھیے تربیت جو ہے مثبت پہلو سے ہونا چاہیے، منفی پہلو نہیں، دھمکا کے نہیں، ڈرا کے نہیں، جبرن نہیں، زبردستی نہیں، بلکہ آپ دوستانہ ماحول میں تربیت کریں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو دیکھیں، حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے بارے میں معلوم ہے، یہاں تک کہ نماز سجدے میں ہوتے تو سجدہ طویل کر دیتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. کیوں؟ بچے اس لیے کہ میری گردن پر بیٹھے. یہ تو حسن اور حسین نواسے تھے، لیکن انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہوں نے 10 سال خدمت کی، انہوں وہ خود کہتے ہیں کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کبھی کسی کام پر بھیجتے، میں نے وہ کام نہیں کیا، کبھی یہ نہیں کہا کہ میں نے جس کام کو تم کے لیے بھیجا ہے تمہیں وہ کام تم نے کیوں نہیں کیا، کبھی ایسا نہیں ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بچوں سے آگے بڑھ کر خود آتے اور ان کو سلام کرتے تھے، خیریت دریافت کرتے تھے، کوئی اچھی چیز کرتے تو بچے تصدیق کے طور پر کچھ کلمات یا دعائیہ کلمات کہتے. اس طریقے کا ماحول بنائے، اس طریقے کی تربیت کا جو ہے فضا پیدا کریں، تبھی چل کر بچوں کی تربیت مثبت ماحول میں کریں گے، تب ایسی صورت میں آج ترقی یافتہ دنیا کے اندر منفی جو سوچ پیدا ہوتی ہے، منفی جو افکار، ان کے جو خیالات،
غلط غلط طریقے، برائیاں، سلوک، یہ سارے جو جنم لے رہے ہیں، اس کے خاتمے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے ماحول میں سب سے پہلے ماں باپ اپنے گھر میں اپنے بچوں کے ساتھ مثبت سوچ رکھے، پیدا کریں، ماحول ایسا دیں، ان کے ساتھ ایسے تعلقات رکھیں، ایسی دوستی رکھیں کہ ہر بچہ ہر چیز آپ کو بتائے، بولے، سمجھے۔ یہ ساری چیزیں ہونے سے کیا ہوتا ہے کہ آپ اگر دوست بنیں گے تب ایسی صورت میں ہر اچھی اور بری چیز آپ کو بتلائے گا، اس کے بگڑنے کا کوئی خدشہ نہیں رہتا۔ سب سے بڑی مصیبت بگڑنے کی ہی ہوتی ہے کہ ماں باپ اور بچوں میں دوریاں پیدا ہوتی ہیں، دوریوں ہی کی وجہ سے ہوتا ہے۔ جب بچوں کی بات نہیں سنیں گے تو بتائے گا کس کو، اس کا حل تلاش کرے گا کون، اس کے لیے کون جو ہے اس کے حالات درست کریں گے، تب یہی منفی سوچ پیدا ہوتی ہے، منفی افکار جنم لیتے ہیں، جس سے باہر چل کر وہ باہر لوگوں سے دوستی کرے گا، برے صحبت اختیار کرے گا، وہیں سے دوستیاں جنم لیتی ہیں، وہیں سے آج کل تو بے حیائی، برائی اور فحاشی کے لیے اور اپنے آپ کو برائی میں جھونکنے کے لیے بہت راستے ہیں، بہت سارے طریقے ہیں، بہت سارے راستے ہیں، بہت سارے آپ کو ساری کی ساری چیز مل جائیں گی، لیکن اچھائی کو اپنانے کے لیے، اچھائی کا راستہ بتانے کے لیے آپ کو یکا دکا چیزاں ملیں گی۔ تو اس ماحول میں ماں باپ اپنے بچوں کو صحیح رخ دینے کی کوشش کریں۔ سب سے پہلے ماں باپ اپنے حقوق ادا کریں، ماں باپ اپنے حقوق ادا کریں۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دربار میں جب ایک باپ نے اپنے بچے کی شکایت کی تو اس وقت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس بچے کو جو ہے کوڑے لگانے کا حکم دیا، تو بچے نے کہا امیر المومنین آپ رک جائیے، میری بات بھی سنیے۔ تو کہا کیا بات ہے؟ تو بچہ کہتا ہے کہ امیر المومنین میرے باپ سے پوچھے اس نے حقوق ادا کیے۔ بچہ پہلے خلیفہ سے پوچھتا ہے کہ ایک ماں باپ کے اپنے بچوں پر حقوق کیا ہوتے ہیں، تو وہ کہتا ہے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس بچے سے کہتے ہیں کہ وہ اس کی ماں کا انتخاب اچھا کرے، اس کا نام اچھا رکھے، قرآن مجید جو ہے وہ باپ خود بچے کو سکھلائے، کہا میرا باپ ادا کیا ہے پوچھیے آپ ان سے، میرا باپ نے، میرے جو والد ہیں انہوں نے میرے حقوق اس سلسلے میں جو آپ نے بتلائے ہیں کہ ماں باپ کا حق بچوں پر یہ ہوتا ہے، کیا انہوں نے میرا حق ادا کیا ہے؟ تو امیر المومنین پوچھتے ہیں باپ سے کیا تم نے اپنے بچے کا حق ادا کیا، ماں کا انتخاب صحیح کیا، بچے کا نام صحیح رکھا ہے، قرآن مجید تم نے پڑھایا؟ کہا نہیں کیا میں نہ۔ اس کی بچہ کہتا ہے کہ میری ماں جو ہے مجوسی ہے، میرا ماں نام جو ہے جول ہے، اور اسی طریقے سے میرا باپ میری تربیت بھی نہیں کیا اور قرآن مجید کی مجھے تعلیم بھی نہیں دی، تو پھر کس بات کا حق ہے کہ ان کو وہ مجھے جو ہے آپ کے پاس قضیہ لا کر کہتے ہیں کہ آپ فیصلہ کریں؟ تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں کو واپس کر دیتے۔ تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ سب سے پہلے ماں باپ اپنے بچوں کو حقوق ادا کریں، پھر اس کے بعد بچوں سے لینے کی کوشش کریں، سب سے پہلے دینا ہے پھر اس کے بعد لینا ہے، اس لیے کہ جب حقوق کی ادائیگی میں کوتاہی ہوگی ماں باپ کی طرف سے تب بچے جو ہے حقوق دینے سے کتراتے ہیں، بچے حقوق دینے سے کتراتے ہیں۔ تو سب سے پہلے ماں باپ ایسے حقوق ادا کرنا چاہیے۔ تو لقمان حکیم نے اپنی دوسری بات کہتے ہوئے کہا یا بنی اقم الصلاۃ وامر بالمعروف ونہ عن المنکر واصبر علی ما اصابک، کہا اے بیٹے نماز قائم کر، بھلائی کا حکم دے، برائی سے روک، اور ان ساری چیزوں میں تو کیا کر، جب بھی پریشانیوں کا سامنا ہوگا تب اسی صورت میں تم صبر کا مظاہرہ کرو۔ پھر اس کے بعد آگے کہا، پھر اخلاقی طور پر اخلاقی چیزوں کی طرف توجہ دیتے ہوئے کہا ولا تسعر خدک للناس ولا تمشی فی الارض مرحا، تم لوگوں سے بے رخی اختیار نہ کرو، لوگوں سے حقیر مت سمجھو، ان سے توجہ نہ ہٹاؤ، بلکہ لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو، اور نہ ہی زمین میں اکڑ چل کر چلو، اکڑ کر چلو، کیا کریں گے اکڑ کر چل کر، انک لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا، کیا تم جو ہے زمین میں اکڑ کر چلنے سے کیا ہوگا، پہاڑوں کی بلندیوں پر پہنچ جائیں گے، لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا، اور نہ ہی تم جو ہے زمین کی تہ میں جا سکتے ہیں، نہ ہی پہاڑوں کی چوٹی پر پہنچ سکتے، کچھ نہیں کر سکتے۔ لیکن آج جو ہے ہمارا یہی ماحول ہے، نوجوان بچے اور بچیوں کو یا ابتدائی مرحلے میں بچوں کو دیکھیں آپ، اتنے میں وہ اپنے آپ کو جو ہے اتنا جو ہے زیادہ مصروف کر دیے ہیں کہ بچے جو ہے آگے پیچھے سامنے کون ہے کیا ہے کسی کو علم نہیں ہے۔ ترقی یافتہ زمانے میں ترقی یافتہ چیزیں استعمال کرتے ہوئے موبائل کا، انٹرنیٹ کا، فلاں کا، چیٹنگ کا، اس میں ساری چیزوں میں اپنے آپ کو اتنا مگن کیے ہیں کہ سامنے باپ جا رہے ہیں، بڑے جا رہے ہیں، چھوٹے ہیں، سامنے کون ہے کیا ہے، کوئی کسی کو لینا دینا نہیں ہے، ہے نہیں۔ پھر لقمان حکیم نے اخلاقی طور پر بھی کہا ولا تسعر خدک للناس ولا تمشی فی الارض مرحا، لوگوں کو حقیر بھی مت سمجھو، بے رخی بھی اختیار نہ کرو، اور نہ ہی اکڑ کر چلو، اکڑ کر چلنے سے بھی کچھ ہوگا نہیں، اکڑ کر چلنے سے
کچھ ہوگا نہیں. اسی لیے اللہ نے دوسری جگہ کہا اِنَّكَ لَن تَخْرِقَ الْأَرْضَ وَلَن تَبْلُغَ الْجِبَالَ طُولًا, کوئی کسی کو ہونے والا نہیں ہے, نہ زمین کی تہ کو جائیں گے, نہ آسمان کی بلندیوں کو پہنچیں گے, نہ پہاڑوں کی چوٹیوں کو ہم چھو سکتے ہیں, ایسا کچھ ہونے والا نہیں ہے. پھر آگے کہتے ہیں وَقْصِدْ فِي مَشْيِكَ وَاغْضُضْ مِنْ صَوْتِكَ, اپنی چال میں میانہ روی اختیار کرو, اپنی چال جو ہے اتنی سست بھی نہ ہو کہ آپ کو بیمار کہنے لگیں, اور اتنا تیز بھی نہ ہو کہ آپ کو لوگ فلاں کہنے لگیں, تو درمیانی راہ اختیار کرو. وَقْصِدْ فِي مَشْيِكَ, چلنے میں کیا ہے میانہ روی اختیار کرو تو ایسا ہو. پھر اس کے بعد کہا وَاغْضُضْ مِنْ صَوْتِكَ, اپنی آواز کو نیچی رکھو, پست رکھو. آواز کی بلندگی اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ تم جو ہے بہت بڑے بہادر ہو. کیوں؟ اس لیے کہ اِنَّ أَنْكَرَ الْأَصْوَاتِ لَصَوْتُ الْحَمِيرِ, سب سے خطرناک جو آواز ہے وہ گدھے کی آواز ہے. آواز کی اونچائی کرنا اس کا مطلب یہ ہے کہ تشبیہ اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن مجید میں گدھے کی آواز سے دی ہے. تو یہ اخلاقی چیزیں ہیں. ایک تو عقیدے کی بات کہی, پھر اس کے بعد کہا کہ تم نماز قائم کرو, بھلائی کا حکم دو, برائی سے روکو, یہ اپنی آخرت کا ذخیرہ ہے. پھر اس کے بعد لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک رکھو, ان کے ساتھ تعلقات اچھے رکھو, اپنے اندر اخلاق پیدا کرو, شخصیت سازی کرو, اپنی بہترین کردار سازی کرو, لوگوں سے جو ہے اپنے اثر سے جو ہے لوگوں کو قبول کرو, اور ساری کی سارا ماحول ایسا ہو کہ لوگ آپ کو جو ہے بڑا ہی اچھا ماننے لگے, با اخلاق شخص کے طور پر دیکھنے لگے. تو یہ صفت اپنے اندر پیدا کرو. تو سب سے زیادہ آج جس بات کی فکر ہے وہ یہی ہے کہ اخلاق ہونا چاہیے, کردار ہونا چاہیے, ہمارے اندر یہ ساری چیزیں ہونا چاہیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنوں کے ساتھ, غیروں کے ساتھ, رشتہ داروں کے ہو, چھوٹوں کے ہو, بڑوں کے ہو, ساروں کے جو حقوق تھے ان حقوق کی ادائیگی ضروری ہے. تو آج ہم یہ بچے آج بچے سمجھیں گے, لیکن کل یہی قوم کے معمار ہیں, کل یہی قوم کے لیڈر ہیں, کل یہی قوم کی ترجمانی کرنے والے ہیں. تو لہذا سب سے زیادہ ہم پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ ہم اسی مرحلے سے ان بچوں کو صحیح رخ, صحیح سمت میں لے جانے کی کوشش کریں, صحیح سمت میں لے جانے کی کوشش کریں, تب چل کر یہ بچے کامیاب ہوں گے. تو لہذا آج جو ہے ایسا نہیں ہے کہ ہم جو ہے اس بات سے کنارہ کشی اختیار کریں کہ آج بچے ہیں, جانے دے کل سیکھ لیں گے. اتنا مت سوچیں کہ کل سیکھ لیں گے, کل بگڑنے ہی کے آثار ہیں, سدھرنے کے تو نہیں ہیں. آنے والا کل مزید فتنوں کو جنم لے گا, مزید برائیاں لے کر آئے گا. آنے والا کل کبھی مزید اچھائی نہیں لے کر آئے گا. آج جو اچھائی ہے وہ یہی پر ختم ہے, کل مزید اور برائی آئیں گی. آج 100 ہیں تو کل 101 برائی جنم لینے والی ہے. تو لہٰذا یہ خدشے میں نہ رہیں کہ یہ بچے خود بخود سدھر جائیں گے, ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا. ان بچوں کو صحیح سمت میں لے جانا یہ ذمہ داروں کا کام ہے, یہ والدین کا کام ہے. تو لہٰذا ضرورت ہے کہ ہم ان ساری چیزوں سے پہلے, جیسا کہ میں نے کہا, بچوں کے حق میں دعا کرے ہمیشہ, بچوں کے حق میں دعا کرے, ہر ہمیشہ دعائے خیر کرتے رہیں, کبھی بد دعا نہ کریں, بچوں کے درمیان ہمیشہ انصاف رکھیں, ان کی جسمانی تربیت بھی کریں, ان کی روحانی تربیت بھی کریں, ہر طریقے سے ان کی تربیت کرنے کی کوشش کریں. اس لیے کہ ہیرے کو نکھارنا پڑتا ہے نہیں, ہیرے کی حفاظت کیسے کرتے ہیں آپ؟ تو اس طریقے سے ایک بچے کی کریں, جیسے اس کو نکھاریں گے آپ ویسے ہی بن کے ابھرے گا وہ, اگر اس کو پھوڑیں گے تب کیا ہوگا حال آپ کا؟ تو اسی طریقے سے ایک بچہ ہے, ہر بچے کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے صلاحیت دی ہے, اچھی سے اچھی فطرت اللہ نے پیدا کیا. فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا لا تبدیل لخلق اللہ ذلک الدین القیم ولکن اکثر الناس لا یعلمون. تو اللہ تبارک تعالیٰ نے فطرت پر پیدا کیا ہے, عین فطرت کے موافق ہے, پیدا ہوتا ہے بچہ ایسا, لیکن اس کے بعد کیا ہوتے ہیں, جیسے جیسے ماں باپ ہوں گے ویسی تربیت کے ماحول میں ڈھلتے ہیں. تو لہذا یہ بچے ہیں, آج بچے رہیں گے, کل یہی جو ہے نوجوانی کی دہلیز پر قدم رکھیں گے, پھر اس کے بعد قوم کے افراد بنیں گے, قوم کے معمار بنیں گے, اس کی ترجمانی کرنے والے ہوں گے. تو لہذا ضرورت ہے کہ ہم ہمارے بچوں کو بہت زیادہ کنٹرول کرنے اور ان پر نگرانی کرنے کی ضرورت ہے. ایک نگرانی ایسے ہو کہ ہم مثبت سوچ سے نگرانی کریں, ہم ہمیشہ اچھے ماحول میں رہ کر نگرانی کریں, اچھا ماحول فراہم کریں. ہم ان کی زبان, ان کا سلیقہ, ان کا اٹھنا, ان کا بیٹھنا, ان کا چلنا پھرنا, ساری چیزوں میں ہم ان کا ساتھ دیتے رہے, ان کے شانہ بشانہ چلنے کی کوشش کریں, اور اپنے جو اخلاق ہیں, اپنا جو کردار ہے, اپنے جو تجربات ہیں, اپنی جو بھی اچھائی کی چیزیں ہیں بچوں میں جو ہے تقسیم کرنے کی کوشش کریں, یا اچھے لوگوں کی مثال دینے کی کوشش کریں, یا اچھے لوگوں کے واقعات, اسلاف کے جو واقعات ہیں ان واقعات کو ان کو سنانے کی کوشش کریں, تاکہ یہ بچے آگے چل کر انہی کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اپنی زندگی آگے بڑھانے کی کوشش کریں. بس انہی چند باتوں پہ اپنی بات ختم کرتا ہوں. آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ
کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک تعالیٰ جب تک زندہ رکھے ایمان اور اسلام کی حالت میں زندہ رکھے, جب خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر ہو. پھر میں آخر میں دوبارہ بنگلور دروس کا میں شکر گزار ہوں میری اپنی جانب سے اور مسجد رحمانی کی جانب سے کہ انہوں نے اس جیسے وقتاً وقتاً حالات کے حساب سے جو مجلسیں قائم کرتے ہیں یا پروگرام کا انعقاد کرتے ہیں تو وہ حالات کے حساب سے اور اسی طریقے سے مواسم کے اعتبار سے مختلف دروس قائم کرتے ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ان کی محنتوں کو کاوشوں کو قبول فرمائے, اللہ تبارک تعالیٰ ان کو اچھے سے اچھا بدلہ عطا کرے اور یہ ساری نیکیاں کل قیامت کے دن میزان حسنات میں شمار فرمائے. آمین. اللہ ہم سب کو نیک توفیق دے, اللہ جب تک رکھے ایمان اور اسلام کی حالت میں زندہ رکھے, خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر ہو, سوئے خاتمہ سے محفوظ فرمائے, مرنے کے بعد جنت الفردوس نصیب فرمائے, عذاب جہنم سے عذاب قبر سے اللہ ہمیں بچائے رکھے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.